یہ میری دوست کی ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। मेरी दोस्त नाज़ो की माँ ने वट्टे सट्टे में उसकी शादी अपने 8 साला भांजे से कर दी, जबकि वो अपनी चचाज़ाद से मोहब्बत करती थी। एक रोज़ अचानक मालूम हुआ कि नाज़ो गायब हो गई है। सबका ख्याल था कि शायद वो अपनी चचाज़ाद के साथ भाग गई है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं था। 4 साल बाद एक रोज़ जब वो गाँव वापस आई तो उसकी हालत ऐसी थी कि लोग डर कर घरों को भाग जाते। जब असल हकीकत मालूम हुई तो सबके होश उड़ गए, क्योंकि ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फ़र्ज़ी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। ये हमारे गांव की एक लड़की नाज़ो की कहानी है, जो मेरी बहुत अच्छी दोस्त हुआ करती थी। उसकी इस कहानी को सुनकर हर माँ खून के आंसू रोई थी और हर बाप का दिल तड़प कर रह जाता था। उसकी बहन आज भी नाज़ो को याद करती है तो जैसे पल पर बिखरने लगती है, और गांव के सारे मर्द खुद को नाचारो नातवा महसूस करते हैं। अल्लाह जाने उस फूल सी लड़की को किसकी बद्दुआ लगी कि वो उस बद्दुआ के असर से पल भर में मुरझा कर रह गई। वो अपने हुस्न जमाल में बेमिसाल थी। उसकी खूबसूरती के चर्चे दूर दूर तक थे। ये बात भी सच थी कि जो एक बार उसके चेहरे को देखता तो फिर बार बार उसका दिल उसे देखने को चाहता था। नाज़ो बचपन से मेरे साथ स्कूल में पढ़ा करती थी। हम दोनों इकट्ठे घर से गांव के स्कूल जाया करती थी। हम दोनों ही पढ़ाई में और दर्जे की तालिबात थीं। अलबत्ता नाज़ो अपने हुस्न की बदौलत सभी लड़कियों में मुनफरिद नज़र आती थी, मगर उसमें गुरूर और तकब्बुर नाम को भी ना था। वो हर एक से खुश दिली से मिलती और हर दिन हंसती खेलती नज़र आती थी, लेकिन मैं उसकी सबसे ख़ास दोस्त थी। हमारे घर भी चूँकि ज़्यादा दूर नहीं थे, इसलिए वो अक्सर हमारे घर आ जाती और मैं भी उनके यहाँ चली जाती थी। वो अपने दिल की हर बात मुझसे कहा करती थी। जब हमने गांव के स्कूल से मिडिल कर लिया तो घर बैठ गई, क्योंकि हमारे गांव में कोई हाई स्कूल नहीं था। उसके लिए हमारा करीबी शहर जाना लाजमी था, जिसके लिए घर वाले कतई तैयार न थे। यूँ हमारी पढ़ाई का सिलसिला वहीं पे ख़त्म हो गया। अब मैं भी अपने घर के कामों में मशगूल रहती और वो अपनी माँ के साथ अपना घर संभालने लगी। और ये बात भी सच थी कि उस दौर में तो हमारी उम्र की लड़कियां भी बच्ची नहीं बल्कि जवान ही समझी जाती थीं, और वो सारे घर का इंतज़ाम अच्छे से संभालने के काबिल होती थीं। अब हम पर घर से ज़्यादा निकलने पर भी पाबंदी लग गई थी, लेकिन अभी भी कभी कभार हम एक दूसरे के यहाँ जाया करती थी। नाज़ो के चचाज़ाद का नाम रोशन था, जो उससे 3-4 साल बड़ा था और शहर के कॉलेज में पढ़ता था। वो अपने दिल में नाज़ो की सूरत को बसाए बैठा था। रोशन और नाज़ो के घर साथ साथ थे। पहले तो ये उसके दादा का एक ही बड़ा सा घर हुआ करता था, लेकिन बाद में दोनों घरों के दरमियान एक दीवार बन गई थी, जिसमें नाज़ो के बाप ने एक छोटी सी खिड़की लगवा दी थी, ताकि दोनों भाइयों की बहू बेटियां एक दूसरे के घरों में आसानी से आ जा सकें। रोशन और तबिंदा दो ही बहन भाई थे और नाज़ो उनके ताया की बेटी थी। गांव में चूँकि रिवाज था कि ज़्यादातर रिश्ते आपस में ही होते थे, इसलिए रोशन को भी उम्मीद थी कि उसका संजोग नाज़ो से ही होगा। उसके अलावा उसने बचपन से अपनी दादी से भी अक्सर यही सुना था कि नाज़ो की शादी मैं रोशन से करूँगी। इसी बायस नाज़ो भी अपने ख्वाबों की दुनिया में रोशन को बसा चुकी थी। वैसे रोशन में भी क्या कमी थी, वो भी काफ़ी खूबसूरत, सुलझा हुआ और शहर से पढ़ लिख रहा था। लेकिन बुज़ुर्गों को जब मौत मोहलत न दे तो उनके बच्चों के ख्वाब भी बिखर जाते हैं। ऐसा ही कुछ उनके साथ भी हुआ। पहले तक तो कोई भी दादी के फैसले के आगे सर नहीं उठा सकता था। दादी की वफ़ात के बाद उनकी बड़ी बहू की बन आई, और यूँ नाज़ो की माँ ने अपनी देवरानी से एक लंबे अरसे की रंजिश का बदला यूँ निकाला और खुल्लम खुला कह दिया कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता रोशन से हरगिज़ नहीं करूँगी। इस फैसले से नाज़ो और रोशन दोनों के ही वालिद गुस्से में आ गए। नाज़ो के वालिद अपनी बीवी से कहने लगे कि रोशन में आखिर क्या कमी है, और उसके अलावा हमारी बेटी के लिए ख़ानदान में कोई अच्छा रिश्ता मौजूद ही नहीं है। अब अगर तुम रोशन को, कि जिससे उसकी बचपन से निस्बत तय है, रिश्ता नहीं दोगी तो फिर बेटी को कहाँ ब्याहोगी। इस पर उसकी माँ भी खामोश होगी। बात तो सच थी कि नाज़ो के लिए ख़ानदान में कोई भी जोड़ का रिश्ता मौजूद नहीं था। अगले रोज़ उसने अपने शोहर से कह दिया कि रोशन को तो मैं हरगिज़ बेटी नहीं दूंगी। नज़ीरा को अपनी बेटी देने से
میں اس کا گلا گھونٹ دینا درست سمجھوں گی۔ میں اپنی بیٹی کی شادی اپنی بہن کے بیٹے بختیار سے کروں گی۔ چچی جندہ کا یہ اعلان سن کر سب نے دانتوں میں انگلی دبا لی، کیونکہ نازو کا بختیار سے کسی توڑ جوڑ نہ بنتا تھا۔ بختیار ابھی صرف 8 برس کا، جبکہ نازو 18-19 برس کی ہونے کو آئی تھی۔ وہ اپنے اس خالہ زاد سے تقریباً 10 برس بڑی تھی۔ عمر کا یہ فرق کوئی معمولی نہ تھا۔ مرد عورت سے 10 برس بھی بڑا ہو تو چل جاتا ہے، لیکن عورت اگر بڑی ہو تو ازدواجی زندگی کی کامیابی ایک محال امر ہو جاتی ہے، وہ بھی جب شوہر کی عمر ایسی ہو کہ اسے شادی کے بندھن کی اہمیت بھی معلوم نہ ہو۔ یہ حقیقت تو سب کو معلوم تھی۔ سبھی نے نازو کی ماں کو سمجھایا کہ بیٹی کی زندگی سے مت کھیلو، مگر وہ دیورانی سے نفرت اور بہن کی محبت میں اندھی ہو رہی تھی۔ دراصل نازو کی یہ خالہ ایک ٹانگ سے معذور تھی۔ اس کا ایک بازو کافی کمزور تھا۔ اس کے بھی 2 ہی بچے تھے، بڑی بیٹی سمن جو نازو سے 2 برس بڑی تھی، اور چھوٹا بیٹا بختیار تھا۔ اس کی بیٹی کی نسبت بھی نازو کے بھائی جمشید کے ساتھ طے تھی، اور وہ اب ماں سے بار بار مطالبہ کر رہا تھا کہ خالہ سے شادی کی تاریخ مانگو۔ لہٰذا اس کی خالہ اگر بیٹی کو بیاہ دیتی تو گھر کو کون سنبھالتا، کیونکہ وہ خود تو اس قابل ہی نہ تھی کہ گھر سنبھال سکتی۔ گھر کا سارا انتظام تو ان کی بیٹی نے ہی سنبھال رکھا تھا، لہٰذا اسے بیٹی کی رخصتی کے ساتھ ہی فی الفور ایسی بہو درکار تھی جو اس کا بکھرا ہوا گھر سنبھال لے۔ اسی لیے وہ اپنے کم عمر بیٹے کی شادی کرنے کو تیار ہو گئی تھی، بلا سے بہو اس کے بیٹے کے ساتھ خوش و خرم زندگی بسر کر پائے یا نہیں۔ ان دنوں نازو کے گھر میں کافی فساد برپا ہوا، لیکن اس کی ماں ہار ماننے پر تیار نہ تھی، لہٰذا اس نے اپنی بات منوا کر چھوڑی اور اپنی بہن کے گھر سے اس کی بیٹی کو اپنے بیٹے کے لیے بیاہ کر لے آئی، اور بدلے میں نازو کی شادی بختیار سے کروا دی۔ نازو روتی دھوتی 8 سالہ بختیار کے سنگ اپنے سسرال سدھار گئی۔ بختیار ان دنوں 4تھی جماعت کا طالب علم تھا، اور اسکول سے آنے کے بعد سارا دن اپنے دوستوں کے ساتھ باہر کھیلتا پھرتا تھا۔ گلیل سے پرندوں کا شکار اس کا محبوب مشغلہ تھا۔ اسے کچھ خبر نہ تھی کہ شادی کا بندھن کیا ہوتا ہے اور اس رشتے کے کیا تقاضے ہیں۔ وہ شادی کے بعد بھی کئی ماہ تک نازو کو باجی کہہ کر بلاتا رہا تھا۔ بڑوں کے بار بار ٹوکنے پر بڑی مشکل سے اس کی باجی کہنے کی عادت چھٹی تھی۔ نازو بھی معصوم سی لڑکی تھی، تاہم اسے اس بات کا بے حد غم تھا کہ اس کی شادی اس کے من پسند محبوب روشن سے نہ ہو پائی تھی، کہ جس کے ساتھ عمر بھر زندگی گزارنے کا اس نے خواب دیکھا تھا، اور یہ محض اس کارن کہ اس کی ماں اپنی دیورانی سے نفرت کرتی تھی اور اپنی بہن کی بیٹی سمن کو بہو بنا کر گھر لانا چاہتی تھی۔ سمن تو نازو کے بھائی کی بیوی بن کر خوش و خرم زندگی گزار رہی تھی، کیونکہ وہ دونوں ہم عمر تھے اور بچپن سے ایک دوسرے کو پسند بھی کرتے تھے، لہٰذا اس کے بھائی نے بھی اپنے ہی مفاد کا سوچا تھا۔ حالانکہ اگر وہ بھی چاہتا تو اپنی بہن کو اس قربانی سے بچا سکتا تھا، لیکن نازو بیچاری اپنی ماں اور بھائی کی خوشی کی خاطر قربانی کا بکرا بن گئی۔ اس کے دل کی دنیا اجڑ چکی تھی۔ وہ لڑکی تھی، لہٰذا عزت کی خاطر دکھ سہ کر صبر کر لیا، لیکن روشن بہت زیادہ متاثر ہوا تھا۔ وہ اس قدر ڈسٹرب ہوا کہ گھر چھوڑ کر چلا گیا اور پھر 2 سال تک نہ لوٹا۔ ماں باپ بیچارے بیٹے کی جدائی اور پریشانی میں نیم جان ہو کر رہ گئے۔ نازو کی چچی اٹھتے بیٹھتے اپنی جٹھانی کو بددعائیں دیتی تھی کہ زندہ جیسا ظلم تو نے میرے بیٹے پر ڈھایا ہے اور میرے بیٹے کا دل اجاڑا ہے، اللہ کرے تیرا بھی اسی طرح دل اجڑے۔ وہ عورت اپنے بیٹے کی جدائی میں روتی اور ساتھ یہ الفاظ کہتی، خدا جانے بددعا چچی زندہ کو لگی ہوگی یا نہیں، مگر اس بددعا نے بے قصور نازو کو ضرور اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا کہ وہ بیچاری سارے گاؤں کے سامنے علم کی تصویر بن گئی۔ حالانکہ اس بیچاری نے تو کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا تھا۔ میں اسے بچپن سے جانتی تھی، وہ بہت اچھی فطرت کی تھی۔ کسی کا دل دکھانا تو کجا، وہ تو چونٹی تک کو مارنا گناہ سمجھتی تھی۔ میں نے اس کے ساتھ اپنا بچپن گزارا تھا۔ وہ بے حد زندہ دل اور خوش اخلاق لڑکی تھی، ہمیشہ دوسروں کے لیے ہمدردی رکھتی اور کسی کی مدد کر کے بے حد خوشی محسوس کرتی تھی۔ شادی کے بعد جب میں نے اسے دیکھا تو وہ بہت بدل چکی تھی۔ میری دوست وہ نہ رہی کہ جو شادی سے پہلے ہوا کرتی تھی۔ اسے دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے وہ اچانک زندگی کے کئی اشرے ایک جست میں پھلانگ چکی ہو۔ 18 سال کی نازو
यकदम ही 35 बरस की औरत जैसी संजीदा और सियानी नज़र आने लगी थी, जबकि बख्तियार को तो अभी तक पता न था कि बीवी क्या होती है। वो जब घर आता तो माँ से शिकायत करता कि अम्मा कि सालन अच्छा नहीं पकाती, समन बाजी अच्छा सालन पकाती थी, पता नहीं तुम क्यों इसे अपने घर ले आई हो। बहुत दिन रह ली है इसने हमारे घर में, अब तुम इसे इसके घर भेज दो। ये मुझे रोज़ साफ़ सुथरा रहने की नसीहतें और शाम को जल्दी घर आने का कहती है। खाना खाने बैठो तो हाथ धुलवाने के पीछे पड़ जाती है। इसे तो हर वक्त बस सफाई सुथराई की पड़ी रहती है। अब मुझे ये बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। हर वक्त मेरा सर खाती रहती है। नाखून काटो, जूते पॉलिश करके स्कूल जाया करो, कपड़े मट्टी से गंदे मत किया करो। ये लड़की है या कोई हेड मास्टर नहीं है। बेटे की बातों पर माँ हंसकर कहती, मैं आवारी सदके, तेरे कहने से मैं इसे इसके माँ बाप के घर भेज दूँ तो फिर घर का काम कौन करेगा? क्या जानता नहीं कि तेरी बहन की शादी हो गई है और अब मैं तो काम नहीं कर सकती। अभी अच्छा पकाती है या बुरा? चलो पका तो देती है, तुम्हें वक्त पर खाना मिल जाता है, हर चीज़ मिल जाती है, तो बस इसकी बातों का बुरा मत माना कर। अभी तू छोटा है ना, जब बड़ा हो जाएगा तो आप ही समझ आ जाएगी तुझे कि ये हमारे लिए कितनी ज़रूरी है। फिर ये तुझे भी इतनी बुरी नहीं लगेगी। नाज़ो वो साबी लड़की थी। उसे मालूम था कि अब सब्र और समझौता किए बिना चारा नहीं है, लिहाजा वो हर बात से बेनियाज और बेपरवाह होकर बस खाला की खिदमत किए जाती। उसे अपनी खाला की माजूरी का एहसास था, इसीलिए उसे भी दुख देना नहीं चाहती थी। वो सारा दिन घर का काम करती रहती, रात को थकन से निढाल चारपाई पर गिरते ही सो जाती। उसकी सास भी तो ऐसी साबिर और बेजुबान बहू पाकर बहुत खुश थी, लेकिन उसका खालू इस बेजोड़ रिश्ते से कतई खुश ना था। वो हरदम नासों को देख कर करता था। वो अपनी बीवी से भी कहता था कि तुमने इस बच्ची पर बड़ा जुल्म किया है, वो बेचारी हमारे घर खुश नहीं है। जब हमारा बेटा जवान होगा तो इस बेचारी का सन ढलने लगेगा, तब ये कहाँ बख्तियार को अच्छी लगेगी। हो सकता है कि कुछ वक्त खुशी के साथ गुजरे, पर आखिर वो दूसरी शादी का सोचने लगेगा, तब ये बेचारी किस कसूर की सज़ा पाएगी। खाला आगे से शोहर से कहती, अरे मियाँ जी, कहाँ की बेपर की उड़ाने बैठ जाते हो, ऐसा कुछ नहीं होगा, अभी वो वक्त बहुत दूर है। देखना तब तक बाल बच्चे हो जाएंगे तो नाजो भी उनमें उलझ जाएगी, तब इसे क्या परवाह रहेगी कि बख्तियार दूसरी शादी करे या ना करे। शोहर बीवी की ऐसी बातें सुनकर दिल ही दिल में अफसोस करता कि अपनी बेटी के साथ अगर ऐसा होता तो ये औरत कितना वावेला करती, और अब किसी दूसरे की बेटी को बांदी बना कर ले आई है। वो जानता था कि उसके दुख दर्द का उसकी बीवी को कोई एहसास नहीं था। ये सच है कि इंसान जब खुदगर्ज हो जाए तो उसका दिल भी पत्थर का हो जाता है। खाला यूं नाजों से बहुत प्यार जताती थी, हरदम वारी सदके जाती थी, और क्यों ना वारी सदके जाती, वो उसकी बेदाम गुलाम जो बनी हुई थी। वो बेचारी जो अपनी ख्वाहिशों के कत्ल पर भी उफ नहीं करती थी, एक शरीफुन नफ्स लड़की थी। शर्मो हया, लिहाज और शराफत ही उसकी फितरत थी। उसकी खाला उसे शाज़ो नादर ही मेके आने देती थी। उनका कहना था कि उसके बगैर तो मेरा घर एक दिन भी गुजारा नहीं है, घर का निज़ाम नहीं चल पाता। लिहाजा वो शादी के बाद अभी तक सिर्फ 2 बार मेके आई थी। एक बार जब मेरी उससे मुलाकात हुई तो वो कहने लगी, मैंने बख्तियार से शादी के बारे कभी नहीं सोचा था, मैं तो हमेशा उसको अपने छोटे भाई जैसा समझती थी, मगर देखो किस्मत की उसके साथ मेरी शादी हो गई। मेरे दिल में तो दादी ने बचपन से ही रोशन की सूरत डाल दी थी, जिसे भुला देना अब मेरी मजबूरी थी। इसी दुख को भुलाने के लिए ही उसने खुद को घर के कामकाज में इस कदर खपा दिया था कि सारा दिन उसे सर खुजाने तक की फुर्सत नहीं मिलती थी। उसे पता ही ना रहा कब सुबह हुई और कब शाम होगी। एक रोज़ जब वो बिल्कुल खामोश दीवार से टेक लगाए बैठी थी, उसे उदास देखकर उसके खालू कहने लगे, नासो बेटी, क्या तुम्हें अपने माँ बाप याद आ रहे हैं? चलो तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारी माँ के घर छोड़ आता हूँ। तो 4 दिन वहाँ सुकून से रह लेना, यहाँ खाना मैं बाज़ार से ले आया करूँगा। तुम कुछ दिन अपने वालिदैन के पास गुजार लो। खाला को शोहर की ये तरफदारी बुरी तो लगी, मगर मुँह से कुछ ना कहा। उसकी अपनी बेटी नाजो की भाभी थी और जिंदा ने उसे बहुत खुश रखा हुआ था। इस बार वो भी नहीं चाहती थी कि उसकी साबिर भांजी के सब्र का पैमाना किसी दिन लबरेज होकर छलक जाए।
اور پھر لینے کے دینے پڑ جائیں۔ سسر کے منہ سے میکے لے جانے کی بات سن کر نازو کھل اٹھی تھی اور پھر ساس کی طرف ملتجی نظروں سے دیکھنے لگی۔ تبھی اس کی خالہ نے کہا، ہاں ہاں بیٹی، کیوں نہیں، تو چلی جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، لیکن دیکھو جاتے ہی سمن کو ادھر بھیج دینا۔ جب تک تم میکے میں رہو گی وہ ادھر آ جائے گی تو گھر کا کام سنبھال لے گی۔ تم تو جانتی ہو بیٹی کہ میں کام نہیں کر سکتی۔ وہ خوشی سے سرشار مؤدب ہو کر کہنے لگی، جی خالہ، میں ضرور امی اور بھائی سے کہوں گی کہ وہ سمن کو آپ کے پاس پہنچا دیں۔ حالانکہ وہ جانتی تھی کہ ابھی چند دن قبل ہی سمن میکے رہ کر گئی تھی، اور یہ کہ اتنی جلدی اس کا بھائی بیوی کو دوبارہ ماں کے گھر آنے کی اجازت نہیں دے گا۔ تاہم وہ خوشی خوشی تیار ہو گئی اور سسر کے ہمراہ چل دی۔ ان دنوں گرمی بھی کافی شدت سے پڑ رہی تھی۔ ابھی آدھا راستہ طے ہوا تھا کہ اچانک اس کے سسر نے کہا، بیٹی تم ذرا ادھر رک کر میرا انتظار کرو، میں نزدیکی پٹرول پمپ سے ٹھنڈے پانی کی بوتل لے آتا ہوں، نہ جانے کیوں میرا دل ڈوب رہا ہے۔ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، مجھ سے اب چلا بھی نہیں جا رہا۔ وہ کہنے لگی، کھالو آپ پانی لے آئیں، میں ادھر ہی درخت کے نیچے سائے میں کھڑی ہو جاتی ہوں، گرمی بہت ہے، شاید اسی وجہ سے آپ کو لو لگ گئی ہے، اور ابھی تو ویگن کا اڈا بھی دور ہی ہے۔ اس نے ایک بڑی سی چادر سے خود کو ڈھانپ رکھا تھا۔ وہ درخت کی اوٹ میں کھڑی ہو کر سسر کا انتظار کرنے لگی۔ گرم ہوا چل رہی تھی اور اسے بھی ٹھنڈے پانی کی طلب ہو رہی تھی۔ اسے وہاں کھڑے کافی دیر گزر گئی، مگر اس کے سسر واپس نہ لوٹے تھے۔ اس کا جی کافی گھبرانے لگا، لیکن وہ اس جگہ سے 2 قدم بھی ادھر ادھر نہ ہوئی کہ مبادا اس کا سسر واپس آ جائے اور اسے وہاں نہ پا کر پریشان ہو جائے۔ سامنے سڑک سے کئی مسافر گزرے تھے، لیکن ان میں کوئی بھی اس کا خالو یعنی سسر نہیں تھا۔ وہ پریشانی میں بار بار اس راستے کو تکتی تھی کہ جدھر اس کے خالو گئے تھے۔ وہ آس پاس دیکھتی رہی، مگر وہاں کوئی ذی نفس موجود نہ تھا۔ ہر طرف خاموشی تھی۔ گرمی کی وجہ سے پرندے تک دم سادے بیٹھے تھے۔ اب اسے ڈر لگنے لگا کیونکہ کافی وقت گزر چکا تھا۔ پھر دوپہر سے شام ہو گئی۔ وہ دعا کرنے لگی کہ اے اللہ کسی کو ہی بھیج دے کہ جو اس کے سسر کی خبر لاتے۔ تبھی ایک شخص اس کے پاس آیا اور کہنے لگا، بی بی تم کس کا انتظار کر رہی ہو؟ میں سڑک پار سے آ رہا ہوں۔ وہ کہنے لگی، اپنے خالو جی کا۔ وہ یہیں کہیں کسی نزدیکی پٹرول پمپ سے ٹھنڈے پانی کی بوتل لینے گئے تھے، مگر کئی گھنٹے گزر گئے ہیں اور وہ ابھی تک نہیں آئے۔ وہ شخص کہنے لگا، کیا تمہارے خالو کا نام سرفراز تو نہیں ہے؟ وہ فوراً سے کہنے لگی، جی جی، کیا آپ ان کو جانتے ہیں؟ وہ شخص کہنے لگا، ہاں بہت اچھی طرح۔ وہ سڑک پر جاتے جاتے اچانک گر گئے تھے۔ وہاں سے گزرتے ہوئے شاید انہیں مرگی کا دورہ پڑا تھا یا شاید کوئی اور مسئلہ تھا۔ بہرحال وہ میرے استاد رہ چکے ہیں، اسی لیے میں نے انہیں اور انہوں نے مجھے پہچان لیا تھا۔ جب وہ سڑک پر گرے تھے تو مجھے قریب بلا کر کہا تھا کہ میری بہو فلاں جگہ درخت کے نیچے کھڑی میرا انتظار کر رہی ہے، اس کو یہاں لے آؤ۔ اس کے بعد وہاں موجود لوگ انہیں ہسپتال لے گئے اور میں تمہیں تلاش کرنے لگا۔ وہ بے حد پریشان ہو گئی اور کہنے لگی، مگر ہسپتال تو شہر میں ہے نا؟ وہ شخص کہنے لگا، ہاں، اور وہاں تک جانے میں 1.5 گھنٹہ تو لگ جاتا ہے، لیکن تم بے فکر رہو، ایمبولینس کے ساتھ ہمارے آدمی بھی گئے ہیں اور اب میں بھی وہیں جا رہا ہوں۔ نازو نے اس شخص کی بات کا اعتبار کر لیا، مگر اس کے ساتھ جانے سے ہچکچانے لگی۔ اسے تذبذب میں پا کر اس اجنبی نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور اس کے سسر کا شناختی کارڈ نکال کر نازو کو دکھایا۔ وہ کہنے لگا، یہی ہے نا تمہارے سسر؟ وہ شناختی کارڈ دیکھ کر فوراً سے کہنے لگی، جی جی۔ وہ شخص کہنے لگا، تو پھر تمہیں ان کے پاس آنا ہے؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ شخص کہنے لگا، تو چلو، اب شام ہو رہی ہے، مجھے یہ کارڈ بھی وہاں دینا ہوگا۔ نازو کوئی اور سوال کیے بغیر ہی اس کے ہمراہ چل دی۔ تھوڑا سا آگے گاڑی کھڑی تھی، اس شخص کے ہمراہ اس میں بیٹھ گئی۔ اس شخص نے کار سٹارٹ کر دی اور انجانے راستے ہو لیا۔ تھوڑے سے سفر کے بعد ہی نازو کہنے لگی، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ وہ شخص کہنے لگا، شہر کے ہسپتال، جہاں تمہارے خالو کو لے گئے ہیں۔ ان کا شناختی کارڈ بھی مجھے وہاں جمع کروانا ہے۔ وہ بیچاری تو شہر کے ہسپتال کبھی نہیں گئی تھی، لہٰذا کہنے لگی، بھائی میری بات سنو، مجھے ہسپتال نہیں جانا، آپ مجھے میرے گھر پہنچا دو۔ میں عورت ذات وہاں جا کر کیا کروں گی؟
पहले खाला को बताना ज़रूरी है, फिर वो खुद अपने रिश्तेदार मर्दों को अस्पताल भेज देंगी। वो शख्स कहने लगा, बीबी, तुम्हारे ससुर ने यही कहा था कि मेरी बहू को मेरे पास ले आओ। अगर तुमने नहीं जाना तो यही सड़क पर उतर जाओ, अपने घर का रास्ता तो तुम्हें आता ही होगा। वो कहने लगी, लेकिन हम तो काफ़ी आगे आ चुके हैं, मैं वापसी का रास्ता इस वक्त कैसे तलाश करूँगी। वो कहने लगा, इसीलिए तो कहता हूँ कि अस्पताल चली चलो। तुम्हारे घर वालों को इत्तला पहुँच चुकी है, वो भी अस्पताल आगे होंगे, वहाँ तुम उनके साथ वापस घर लौट जाना। नाज़ो, जो पहले ही बेहद परेशान थी, सोच में पड़ गई। उसे सोचते देख कर वो शख्स बोला, बीबी, मेरी बात मानो तो अस्पताल चलो। हम अस्पताल के काफ़ी नज़दीक पहुँच चुके हैं और तुम्हारा घर तो अब काफ़ी दूर रह गया है। रात हो रही है, अब तुम्हारा अकेले गांव जाना मुश्किल है। नाज़ो बेबस हो चुकी थी। अंधेरे में अकेली का घर से दूर सड़क पर उतर जाना भी अब खतरे से खाली ना था। गाड़ी फराटे बढ़ती जा रही थी। वो बड़ाई आवाज़ में कहने लगी, और कितनी दूर जाना है। वो शख्स कहने लगा, बस 10-15 मिनट का रास्ता रह गया है। वो देखो, सामने जो रोशनी दिख रही है ना, बस वहाँ तक जाना है। तुम घबराओ नहीं, बस हम पहुँच गए हैं। वो हमेशा गांव में ही रही थी, आज तक कभी शहर नहीं गई थी। उसने यही देखा था कि उनके घर के मर्द शहर को जाते तो सुबह के गए शाम के बाद ही लौटते थे। कुछ सफ़र तय करने के बाद अजनबी ने वह आखिर गाड़ी को पक्की सड़क से कच्ची सड़क पर उतार लिया। अब गाड़ी पक्के रास्ते के पहलू से अंदर को कहीं जा रही थी। वो अब मज़ीद खौफजदा हो गई, क्योंकि उस तरफ तो शहर के कोई आसार ना थे। अब पछताने लगी कि काश दोपहर से मगरिब तक ससुर का इंतज़ार करने की बजाय उसी वक्त पक्की सड़क पर चढ़ जाती और किसी राह चलते मुसाफिर से नज़दीकी पेट्रोल पंप का पता पूछ लेती। कुछ देर बाद वो शख्स कहने लगा, उधर आओ। उस अजनबी ने उसे सोचों से चुंका दिया था। वो कहने लगा, मंजिल आ गई है। नाज़ो पूछने लगी, भाई, मगर अस्पताल कहाँ है? क्या इस वीराने में है? वो शख्स कहने लगा, ज़्यादा सवाल मत करो, यहाँ अंदर की तरफ दरख्तों के झुंड हैं, जहाँ डाकुओं के ठिकाने हैं। ये लोग मुसाफिरों से गाड़ियाँ छीन लेते हैं। फिर उसने इमारत की जानिब इशारा किया कि जिसमें से रोशनी बाहर आ रही थी। वो कहने लगा, वहाँ है तुम्हारे खालू। तभी उसने हारन दिया तो एक आदमी निकलकर बाहर आ गया। उसने गेट खोला और गाड़ी अहाते के अंदर चली गई। वो इमारत काफ़ी बड़ी थी। सामने जीना था जो ऊपर की तरफ जाने की बजाय नीचे की तरफ जा रहा था। वो किसी रोबोट की तरह अजनबी के पीछे जीना उतरने लगी। उसके हवास जाते रहे थे और उसे इस अमर का भी एहसास नहीं हुआ कि वो ऊपर जाने की बजाय किसी तहखाने में उतर रही है। ये वाकई तहखाना था, जहाँ और भी लोग मौजूद थे। उधर जाते ही वो परेशानी से इधर उधर देखते हुए कहने लगी, कहाँ है मेरे खालू जी? उसने इधर उधर हर तरफ देखा। उसे माहौल से खतरे की बू आ रही थी। खालू? एक आदमी ज़ोर से हंसा, फिर कहने लगा, वो तो ऊपर चले गए हैं। वो रोते हुए कहने लगी, ऊपर कहाँ? गोया वो सुध-बुध खो रही थी। वो शख्स कहने लगा, ऊपर भाई, जो लोग मर जाते हैं वो ऊपर ही तो चले जाते हैं। अब वो कांपने लगी। वो शख्स कहने लगा, अरे डरो नहीं, तुम बेफिक्र होकर यहाँ रहो। आज रात पर तुम हमारी मेहमान रहोगी। सुबह हम तुम्हें तुम्हारे घर पहुँचा देंगे। नाज़ो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। उसे यकीन हो गया था कि वो बुरी तरह फंस चुकी है। ससुर का शनाख्ती कार्ड दिखाकर उस अजनबी शख्स ने उसका एतबार हासिल किया था। उसकी किस्मत में ये हादसा लिखा था, सो हो गया। ताहम अब जबकि वो बेड़ियों में गिर गई थी, सवाई रोने की कुछ न कर सकी। एक तो खालू का दुख कि जाने उन पर क्या गुजरी, ऊपर से ऐसी सूरत हाल कि कोई अपना और ना मददगार। वो इंतहाई सफ़ा किस्म के लोगों की कैद में आ चुकी थी। जब नाज़ो ने बेतहाशा रोना शुरू कर दिया और किसी तरह भी चुप ना हुई, तो एक ने कहा, यार इसे सुकून का टीका लगा दो, थोड़ी देर में ही गहरी नींद सो जाएगी। उसने जितना भी वफेला किया, किसी ने कान ना धरे और उसे ज़बरदस्ती इंजेक्शन लगा दिया। उसके बाद नाज़ो को खबर ना रही कि क्या हुआ और वो रात कैसे गुजरी। अब ये रोज़ का मामूल था कि उसे जब भी होश आता वो लोग उसे खाना दे देते और फिर उसके रोने धोने की परवाह किए बगैर नींद का इंजेक्शन लगाकर उसे सुला दिया जाता। एक रोज़ जब वो होश में आई तो उसने रोते हुए पूछा कि मेरा क्या कसूर है जो तुम लोग मेरे साथ ऐसा सलूक कर रहे हो। उनमें से एक आदमी कहने लगा, अरे बेवकूफ़, तुझे क्या मालूम
کہ تیری وجہ سے ہمیں کتنے پیسے ملنے والے ہیں۔ نہ جانے وہ کتنے دن اور راتیں ان لوگوں کے جنگل میں رہی۔ ادھر اس کے گھر والے یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ گھر آنے کی بجائے خود کہیں چلی گئی ہے۔ رشتہ داروں کو یہی گمان گزرتا تھا کہ سسر کو بے ہوش پا کر وہ روشن کے پاس چلی گئی ہوگی، کیونکہ روشن بھی تو ایک عرصے سے غائب تھا۔ لوگ یہی سوچتے کہ ضرور دونوں کی ساس پاس پہلے سے ہوگی، کیونکہ گاؤں کی عورتیں اور لڑکیاں کھیتوں میں چارہ لینے کے لیے روز ہی گھر سے نکلتی تھیں، لہٰذا ایسی چہم گوئیاں وہاں ہوتی رہتی تھیں۔ اس کی ساس نے بھی ہر ایک سے یہی کہا کہ نازو نے والدین کے مجبور کرنے پر بختیار سے شادی تو کر لی تھی، مگر وہ چاہتی تو اپنے چچا زاد روشن کو تھی، وہی چچا جو ان کا دیوار شریک تھا۔ بیچارے چچا چچی تو خود پریشان تھے کہ پہلے ان کا بیٹا لاپتہ تھا اور اب بھتیجی گمشدہ ہو گئی تھی۔ لوگ اب ان پر انگلیاں اٹھا رہے تھے کہ ان لوگوں کو سب معلوم ہوگا۔ اب وہ کس کس کو صفائی دیتے جبکہ انہیں کسی بات کا علم ہی نہیں تھا۔ دوسری طرف نازو کے والد اور بھائی بھی یہی سمجھ رہے تھے کہ روشن ہی اسے کہیں لے گیا ہے، لہٰذا وہ روشن کے دوستوں سے معلومات حاصل کرنے کی تگ و دو میں لگ گئے۔ بالآخر اس کا سراغ بھی مل ہی گیا، اور یہ پتہ اس کے ایک دوست نے ہی بتایا تھا۔ معلوم ہوا کہ روشن دبئی میں تھا۔ اسے دبئی سے باپ نے رابطہ کر کے بلوایا اور اپنی قسم دے کر پوچھا کہ اگر تو میرا خون ہے تو سب کچھ صحیح بتا دے۔ روشن نے برادری میں بیٹھ کر قسم اٹھائی اور کہا کہ اسے نازو کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے۔ وہ کہنے لگا کہ میں دوست کے توسط سے دبئی چلا گیا تھا، وہاں مجھے اچھی ملازمت مل گئی تھی۔ آپ لوگ میرے بارے میں دبئی سے ہر طرح کی تحقیقات کر سکتے ہیں۔ میں نے نازو کو اغوا کیا ہے اور نہ میرا اس کے ساتھ کوئی رابطہ تھا۔ مجھے تو خود حیرانگی ہے کہ آخر وہ کہاں ہے۔ نازو کے والد نے اپنے ایک دوست سے رابطہ کیا جو عرصے سے دبئی میں تھا۔ اسے روشن کے بارے تمام معلومات کرائیں تو علم ہوا کہ روشن بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، لہٰذا انہیں یقین ہو گیا کہ روشن بے قصور ہے۔ تاہم نازو کی گمشدگی ایک معمہ بنی رہی۔ ایک روز بالآخر یہ معمہ بھی حل ہو گیا۔ صبح سویرے جب اس کا باپ کھیتوں کی طرف نکلا تو اسے نازو کا وجود بھی ہوش پڑا مل گیا۔ نہ جانے کون لوگ اسے ایسی حالت میں یہاں پھینک گئے کہ اسے اپنے آپ کی خبر تھی اور نہ سراپے کی سدھ بودھ تھی۔ باپ اور بھائی چارپائی پر ڈال کر اسے گھر لے آئے۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ پاگلوں کی طرح اپنے گھر اور گھر والوں کو دیکھتی تھی، لگتا تھا جیسے انہیں پہچاننے کی کوشش کر رہی ہو۔ وہ بالکل پاگل ہی معلوم ہوتی تھی۔ ماں اس سے بار بار پوچھتی کہ تو اتنے دن کہاں تھی اور تیرے ساتھ کیا ہوا ہے، آخر کس نے تم پر ایسا ظلم ڈھایا ہے، مگر وہ ٹکر ٹکر ہر ایک کو دیکھتی اور کوئی جواب نہ دیتی، جیسے اس کی زبان گنگ ہو چکی ہو۔ اس کا باپ اور بھائی اسے ہسپتال لے گئے۔ اگرچہ وہ بدنامی نہیں چاہتے تھے مگر علاج بنا اب چارہ نہ تھا۔ کافی عرصہ اس کا علاج ہوتا رہا۔ رفتہ رفتہ اس کی حالت قدرے سنبھلی اور پھر اپنے گھر والوں سے تھوڑی تھوڑی بات کرنے لگی، مگر اب بھی خوف نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا تھا۔ اکثر بیٹھے بیٹھے ڈر جاتی اور چھپنے لگتی۔ اسے کھانے کا ہوش تھا اور نہ پینے کا، یہ بھی خبر نہ تھی کہ جسم پر لباس ہے بھی کہ نہیں۔ ماں باپ بھائیوں نے پیار دیا تو وہ خوف سے باہر آنے لگی۔ اب وہ خود سے نہانے دھونے لگی اور کھانا بھی مانگنے لگی، لیکن جب اس کے جسم میں درد ہوتا تو تڑپنے لگتی۔ اس کی حالت بے قابو ہو جاتی تھی۔ اسے نشے کے انجیکشن کے اثرات سے ابھی تک پوری طرح نجات نہیں ملی تھی۔ والدین کے گھر آنے کے بعد وہ محض 3 برس زندہ رہ سکی۔ یہ تمام عرصہ اس نے کسی گونگی لڑکی کی طرح گزارا تھا۔ جب ان کے گھر کوئی ملنے آ جاتا وہ دوڑ کر کمرے میں چلی جاتی اور اندر سے کنڈی لگا لیتی۔ سارا وقت وہ ایک جگہ بیٹھی رہتی اور بس خلا میں گھورتی رہتی۔ کبھی خود کلامی کرنے لگتی۔ اس نے خود پر جو گزری تھی اس سے صرف اپنی ماں اور مجھے آگاہ کیا تھا۔ وہ کہتی تھی، اماں کسی کو میرا یہ حال مت بتانا، ورنہ سب مجھے بری نظروں سے دیکھیں گے، مجھے شرمندہ کریں گے۔ ماں اس کی حالت پر تڑپ کر رہ جاتی، اسے پیار کرتی، تسلیاں دیتی کہ یقین رکھو، میں کسی کو تمہارے بارے کچھ نہیں بتاؤں گی۔ نازو ایک شریف لڑکی تھی، اسے شدت سے احساس تھا کہ اس کے ساتھ کتنا برا ہوا ہے، اور وہ اب ویسی نہیں رہی جیسی پہلے تھی، لہٰذا وہ سب سے چھپتی تھی۔ اس کا دکھ اس کے والدین اور گھر والے ہی سمجھتے تھے۔ لوگوں کی ہزار باتوں اور الزامات کے باوجود وہ سب اس سے پیار بھرا سلوک کرتے تاکہ کسی طرح وہ ان تلخ یادوں کو بھلا سکے، اور جو برا وقت اس نے دیکھا تھا
اس کی تلخی کو فراموش کر سکے۔ اب میں بتاتی ہوں کہ نازو کے خالو کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ دراصل جب لوگ اس کے خالو کو ایمبولینس پہ ڈال رہے تھے تو ان کی جیب سے کارڈ گر گیا تھا۔ ہجوم کی وجہ سے کسی نے شناختی کارڈ گرتے نہ دیکھا اور اس شخص نے اٹھا لیا جو اب نازو کو یہاں تک لے آیا تھا۔ یہ درست تھا کہ اس کی سرفراز سے تھوڑی بہت شناسائی تھی، اور اس بزرگ نے کہ جس کا دم لبوں پر تھا، اس نے اسے کہا بھی تھا کہ اس کی بہو فلاں جگہ انتظار کر رہی ہے۔ لیکن اس کے بعد اسے دل کا اس قدر شدید دورہ پڑا کہ اس بیچارے کو آگے کچھ بولنے کی مہلت ہی نہ ملی۔ تبھی لوگوں نے فون کر کے ایمبولینس منگوا لی۔ جب وہ لوگ ان کو ہسپتال لے گئے تو یہ کارڈ اٹھانے والا اجنبی ان کے ہمراہ جانے کی بجائے نازو کو تلاش کرتا اس جگہ پہنچ گیا جہاں وہ درخت کے سائے تلے کھڑی سسر کا انتظار کر رہی تھی۔ اس مرنے والے کو کیا خبر تھی کہ جس شخص کو واقف کار سمجھ کر بہو کی بابت بتایا ہے، دراصل وہی مددگار ڈاکو نکلے گا۔ سچ کہا ہے کسی نے کہ دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا۔ اے کاش اس کے خالو اس وقت کچھ نہ کہہ پاتے تو شاید نازو ان برے آدمیوں کے چنگل میں نہ پھنستی، شاید وہ کسی طرح صحیح سلامت پہنچ جاتی۔ لیکن اس کے خالو بھی تو اپنی طرف سے اس کے لیے پریشانی میں ہی یہ سب کہہ پائے تھے۔ اس بیچارے کو آخری وقت میں بھی اپنی بہو کی پرواہ تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اس بیچاری کے ساتھ کیا ہو جائے گا۔ گاؤں والے نازو کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ افسوس کہ اس کی خالہ نے بھی اس کے ساتھ ہمدردی کرنے کی بجائے ہر ایک سے یہی کہا کہ میری بہو بے قصور نہیں تھی، یہ سب اس کے اپنے کیے درے کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور صد افسوس یہ کہ نازو کو گلے لگانے کی بجائے اس نے اپنے بیٹے بختیار کی دوسری شادی کر دی، یہ کہہ کر کہ نازو اب میری بہو کہلانے کے لائق نہیں ہے، جبکہ اس کی چچی ہر ایک سے یہی کہتی تھی کہ زندہ نے مجھے ستایا، میرے بیٹے کی خوشیاں چھینی، دیکھا اس کو میری کیسی بد دعا لگی ہے۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔